बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं जवाद यूसुफ हूँ और आप सबको अपने ऑफिशियल चैनल में खुश आमदीद कहता हूँ। नाज़रीन, फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर की डंडा डॉक्ट्राइन के इस वक्त पूरी दुनिया में चर्चे हैं। भारत के लिए बुरी खबर है, ऑक्सफोर्ड यूनिवर्सिटी में उनको बड़े पैमाने पर एक शिकस्त हुई है, भारतीय नैरेटिव को शिकस्त हुई है, भारतीय बयानिए की शिकस्त हुई है और पूरी दुनिया के सामने भारत की ज़िल्लत व रुसवाई है वो रुकने का नाम नहीं ले रही। अफगानिस्तान ने पाकिस्तान के बाद, वाशिंगटन के बाद अब चाइना पर हमला कर दिया है और अब पूरी दुनिया के सब्र का पैमाना लबरेज हो चुका है। अफगानिस्तान के साथ क्या होने वाला है, अफगानिस्तान का गठजोड़ जो है, नेक्सस जो है वो बेनकाब हो चुका है। अफगानिस्तान के खिलाफ सबूत मिल गए हैं। नाज़रीन, वाशिंगटन में वाइट हाउस से चंद कदम के फासले पर जो हमला किया गया था, उस हमला करने वाले शख्स के घर से कुछ अहम शवाहिद मिले हैं, वो भी आपको बताएंगे। और अमेरिका ने अब पूरी दुनिया के लिए, तमाम डेवलपिंग नेशंस के लिए अपने मुल्क के दरवाज़ों को हमेशा हमेशा के लिए बंद कर दिया है। वाइट हाउस इस वक्त हाई अलर्ट पर है। सूरत हाल इस वक्त कशीदा है, अभी सूरत हाल थमी नहीं है, हालात में बेहतरी नहीं आई। हाई अलर्ट पर है सिक्योरिटी, मज़ीद फोर्सेस तैनात कर दी गई हैं। क्यों तैनात की गई है वो भी आपको बताएंगे, लेकिन साथ ही साथ आपको भारत की उस नई टेक्नोलॉजी का भी बताएंगे जिसकी उनको औसत ज़रूरत थी और उन्होंने एक नई टेक्नोलॉजी बना ली है। अब सवाल ये पैदा होता है कि उनको इस नई टेक्नोलॉजी की ज़रूरत क्यों पड़ी और उन्होंने ऐसी टेक्नोलॉजी आखिर बनाई ही क्यों। सबसे पहले इसी से शुरू करते हैं नाज़रीन। भारत ने फर्स्ट एंटी ड्रोन पेट्रोल व्हीकल जो है वो बना ली है और उसका नाम है इंद्रजाल रेंजर। ये एआई सिस्टम पर मबनी एक ऐसी व्हीकल है, एक ऐसी जीप है जो कि ड्रोन्स को न्यूट्रलाइज करने के लिए, ड्रोन्स को इंटरसेप्ट करने के लिए इस्तेमाल की जाएगी। और भारत की ये एंटी ड्रोन पेट्रोल व्हीकल इस बात का सबूत है कि पाकिस्तान की जानिब से, हमारे एयर कोमोडोर खालिद चिश्ती की जानिब से जो स्टेटमेंट्स दी गई थी कि भारत ने जब मई में पाकिस्तान पर हमला किया था, तो जब जवाबी कार्रवाई की गई थी तो हमारे ड्रोन्स दिल्ली में 8-8 घंटे तक मोदी के घर के ऊपर परवाज कर रहे थे और हमने जानबूझकर उनको फिर शहर से बाहर लाकर डिस्ट्रॉय किया, ये बताने के लिए कि आप हमारे रेंज में हैं, हम आप पर हमला कर सकते हैं, लेकिन हम मजीद एस्केलेशन नहीं चाहते। तो नाज़रीन, अब ये इस बात की तस्दीक हो चुकी है कि भारत के पास कोई ऐसी टेक्नोलॉजी नहीं है, नहीं थी, जो कि पाकिस्तानी ड्रोन्स को रोक सके। और उनके अपने ड्रोन्स, इजरायली साख्ता ड्रोन्स जिनको कोई भी नहीं गिरा सकता था, पाकिस्तानी फौज ने उनको गिराया, पाकिस्तानी शहरियों ने उनको गिराया। और मोटरसाइकिल पर वो ड्रोन जो लेकर भाग रहे थे, वो फुटेजेस आप सबको बड़े अच्छे तरीके से याद होंगी, भारत को बड़े अच्छे तरीके से याद होंगी। तो इंडिया की ये फर्स्ट जो एंटी ड्रोन पेट्रोल व्हीकल है, एआई सिस्टम पर मबनी, अब इसने पाकिस्तान की ड्रोन टेक्नोलॉजी की सबकत को पूरी दुनिया के सामने उजागर कर दिया है। बात करते हैं अफगानिस्तान के तालिबान की, जो कि बाज नहीं आ रहे। पाकिस्तान के नैरेटिव को जो जो सपोर्ट नहीं करता था, अब वो भी पाकिस्तान के कदमों में है, अब वो भी पाकिस्तान के नैरेटिव की तायीद कर रहे हैं। जब हमने कहा था कि इस नेक्सस के पीछे भारत है, अफगानिस्तान है, प्रॉक्सीज हैं, ग्रुप्स हैं, इजराइल से ताने बाने जुड़ते हैं, इसके अफगानिस्तान से जुड़ते हैं, भारत से जुड़ते हैं, अब पूरी दुनिया उस बात को तस्लीम कर रही है। नाज़रीन, पाकिस्तान पर हमला किया गया, पाकिस्तान के बाद रहमानुल्लाह 29 साला, जिसको स्नेक आइज कहा जाता था, जिसकी तरबियत अफगानिस्तान ने की, जो कि अमेरिका के लिए भी काम करता था ताकि उनको शक न हो सीआईए के लिए कि मैं अफगानिस्तान के तालिबान के लिए काम कर रहा हूं, उसने व्हाइट हाउस से चंद कदम के फासले पर हमला किया। पाकिस्तान में हमले किए गए, एफसी हेडक्वार्टर पेशावर में, साउथ वजीरिस्तान, जनूबी वजीरिस्तान में कैडेट कॉलेज पर जो हमला किया गया, उसके बाद अब चीनी शहरियों को हलाक कर दिया गया है। चीनी शहरियों पर हमला किया गया है ताजिकिस्तान की सरहद पर, और यह हमला किया गया अफगानिस्तान के तालिबान की वजह से। जब हमने ये नैरेटिव प्रेजेंट किया पूरी दुनिया को कि ये नेक्सस के पीछे टीटीपी में, टीटीए में कोई फर्क नहीं है, जब बैनुल अक़वामी तंजीमों की जानिब से, अक़वाम मुत्तहिदा की जानिब से रिपोर्ट सामने आई कि 33 तंजीमें जिनको दहशतगर्द डिक्लेयर किया जा चुका है, वो अफगानिस्तान में रीग्रुपिंग कर रही है, रीजनरेट हो रही है, तो हमारे दावे को किसी ने नहीं माना। लेकिन जब वो रिपोर्ट आई, जब पूरी दुनिया ने अब इसको खुद देखा, जब वॉशिंगटन में यह हमला हुआ, जब नाज़रीन फ्रेंच की नेवल फोर्सेस के चीफ को धमकी दी गई, नेवल बेसिस पर अटैक की धमकी दी गई, जब चाइना के ये आम शहरियों को, सिविलियंस को, चाइना तो पहले हमारे क्लेम की जो है वो तस्दीक करता था और हमारे साथ खड़ा था, हमारे स्टांस को बैक करता था,
تو ناظرین اب چائنا کے شہریوں کو 3 ملازمین تھے بیچارے جن کو نشانہ بنایا گیا ہے اور جو کہ ہلاک کر دیے گئے افغانستان کی جانب سے. تو یہ دنیا کے لیے اس وقت ایک بہت بڑا پیغام ہے. پیغام یہ ہے کہ دہشت گردی کے خلاف آخر کب تک یوں ہی خاموشی اختیار کی جائے گی. پاکستان نے جو اب کارروائیاں کی تھی چن چن کر ان تمام تر مقامات اور پراکسیز کے اڈوں پر جہاں پر ان کی تربیت ہو رہی تھی, اب دنیا پاکستان کو شاباشی دے رہی ہے. ناظرین فیلڈ مارشل سید عاصم منیر کے ڈنڈا ڈاکٹرین کی بھی بات کرتے ہیں, اس کے بعد اس ٹاپک کو مزید آگے لے کر جائیں گے. فیلڈ مارشل سید عاصم منیر کی ڈنڈا ڈاکٹرین کے اس وقت پوری دنیا میں چرچے ہیں, اور وہ چرچے اس طریقے سے ہیں کہ پاکستان کے جو ملٹری قیادت ہیں انہوں نے ایک مرتبہ پھر سے یہ ثابت کر دیا پوری دنیا میں کہ بھارت جو کہ بڑے غرور میں مبتلا تھا, بھارت جنہوں نے 4 روزہ جنگ میں منہ کی کھائی اور جن کو انہی کی زبان میں جواب دیا گیا, یہ صرف اس خطے کے لیے نہیں بلکہ دیگر ریاستوں کے دیگر ممالک کے لیے بھی ایک سکھ اور چین کی سانس ثابت ہوئی. چھوٹی ریاستیں جیسے بنگلہ دیش, سری لنکا, مالدیو, ان کے لیے بھی یہ ایک بہت بڑی اچیومنٹ تھی پاکستان کی جانب سے کہ پاکستان نے بھارت کے اس غرور کو خاک میں ملا دیا, اور وہ بھارت جو کہ گدڑ بھبکیاں مار رہا تھا اب ان کو بھی منہ کی کھانا پڑ گئی. ایکچولی یہ جو فیلڈ مارشل سید عاصم منیر کی ڈنڈا ڈاکٹرین ہیں جنہوں نے بھارت کو ان کی اپنی زبان میں سمجھایا, 4 روزہ جنگ میں جنہوں نے افغانستان کے طالبان کو ان کی اپنی زبان میں سمجھایا, ان کو جس زبان میں سمجھ آنی تھی اس زبان میں سمجھایا, تو ایکچولی اب پوری دنیا ہماری ملٹری لیڈرشپ کی گرویدہ ہو چکی ہے, فیلڈ مارشل سید عاصم منیر کی گرویدہ ہو چکی ہے. ناظرین بھارت کے لیے ایک بری خبر ہے, آکسفورڈ میں ایک مباحثہ ہوا, اور آکسفورڈ میں جو مباحثہ ہوا اس میں بھارت نے اپنی ہائی پروفائل ٹیم کو واپس کر کے کچھ لوگوں کو اتارا تھا جن میں جے سائی دیپک, پنڈت ستیش شرما اور دیورچن ہنرجی کے بنرجی ہیں, وہ جو ہے وہ نیا پینل انہوں نے میدان میں اتارا. لیکن اب پاکستان کی بڑی ہائی پروفائل جو ہے وہ ٹیم تھی, لیکن پاکستان نے کہا ہم ان سے کیا مقابلہ کریں گے, یہ تو بچے ہیں. تو پاکستان نے آکسفورڈ کے اندر موجود اپنے بچوں کو اتار دیا. پاکستان نے طلباء جو تھے وہاں پر, طلباء موسیٰ حراج, اسرار خان کاکڑ اور احمد نواز خان, ان کو ایکچولی میدان میں اتارا اور انہوں نے جو بھارت کی دھلائی کی ہے, تصور کریں آکسفورڈ میں بیٹھ کر بھارت کے پینل کو وہ تگنی کا ناچ نچایا ہے کہ تاریخ میں وہ کبھی بھلا نہیں پائیں گے. آکسفورڈ ہمیشہ اس ایونٹ کو, اس مباحثے کو یاد رکھے گا. ان کے منہ پر ماری ہے ان کی پالیسیز, ان کے منہ پر ماری ہے ان کی انتہا پسندانہ سوچ پاکستانی پینل نے, پاکستانی طلباء نے, اور اینڈ پہ جب ووٹنگ ہوئی تو پاکستانی موقف کو 2/3 اکثریت سے کامیابی ملی. تو پاکستان کا نیریٹو ایکچولی جیت چکا ہے. پاکستان کے نیریٹو کی یہ ایک بہت بڑی کامیابی ہے. بھارت کو اب انٹرنیشنل منظرنامے پر, بین الاقوامی منظرنامے پر بھی شکست کا سامنا کرنا پڑا ہے. ناظرین افغانستان کی ہم بات کر رہے تھے. افغانستان ایکچولی اب جس طریقے سے تمام تر یہ ایکٹیویٹیز میں ملوث ہے تو اب ان کے لیے مشکلات آنے والی ہیں. 2021 سے 2024 تک 3 سال میں 41 ممالک میں ناظرین جتنے بھی سلیپر سیلز تھے ان کے تانے بانے افغانستان سے ملتے ہیں. دنیا بھر کی بات کی جائے 2021 سے 24 تک ان 3 سالوں میں 3800 آن لائن ریڈیکلائزیشن کیسز رپورٹ ہوئے, جن میں 19% کہاں سے تھے, افغانستان کے گروپس کے تھے, افغانستان کے گروہوں کے تھے. تو ناظرین یہ ایکچولی اب افغانستان کے لیے کچھ اچھا وقت نہیں آنے والا. ان کی طالبان حکومت کی وجہ سے امریکہ $40 ملین ہفتہ وار افغانستان کو دے رہا تھا, $40 ملین, اور افغانستان ایکچولی سیکیورٹی کا جو 50% خرچ کر رہا تھا اپنے سیکیورٹی پر, دیٹ واز 75.6 بلین روپیز, 75.6 بلین روپیز, اور اس کا انجام, اس کی قیمت کس کو چکانا پڑی آپ سب کے سامنے ہے. اس سیکیورٹی کے پیسوں سے ایکچولی دہشت گردانہ ایکٹیویٹیز کو سپورٹ کیا جا رہا تھا. چائنیز یہ سویلینز پر حملہ آپ کے سامنے ہے, تاجکستان میں جو ہوا, یو ایس واشنگٹن میں حملہ آپ کے سامنے ہے, پاکستان میں پچھلے 1 مہینے سے جو کارروائیاں کی جا رہی ہے وہ آپ کے سامنے ہے, ایران میں جو 400 جاسوس پکڑے گئے وہ کس کے لیے جاسوسی کر رہے تھے, اسرائیل کے لیے جاسوسی کر رہے تھے. یو این کی رپورٹ, فرینچ نیول چیف کو جو تھریٹس دی گئی ہیں, تو یہ ایکچولی اس بات کی طرف اشارہ کر رہی ہیں کہ افغانستان نے اس بات کو اب علل اعلان بیان کر دیا ہے کہ ہم جو ہے وہ بیک وقت سپر پاور سے پنگا لینے کے لیے تیار ہیں, ہم دہلی کی اسپانسرشپ پر کام کریں گے. تو یہ ایکچولی ان کے لیے برا وقت اب شروع ہو چکا ہے. وائٹ ہاؤس کی سیکیورٹی ہائی الرٹ پر ہے, اور ناظرین افغانستان کے اس شخص کے گھر پوچھ گچھ کی گئی اور اس کے گھر سے اہم شواہد مل چکے ہیں, آلات مل چکے ہیں, لیپ ٹاپس مل چکے ہیں, الیکٹرانک اپلائنسز مل چکی ہیں, موبائلز مل چکے ہیں. ان کی جو فیملی ہے ان کو حراست میں لیا گیا, اس شخص کو حراست میں لیا گیا, اس سے پوچھ گچھ اس وقت جاری ہے. ڈونلڈ ٹرمپ
ٹرمپ نے تمام ترقی پذیر ممالک کے لیے رستوں کو بند کر دیا ہے، مستقل بند کر دیا ہے، 19 ممالک اس کے اندر جو ہے وہ شامل ہیں۔ اس کے ساتھ ساتھ ناظرین اب وائٹ ہاؤس کی سیکیورٹی ہائی الرٹ پر کر دی گئی ہے۔ اس وقت صورتحال کشیدہ ہے، 500 اضافی اہلکار بھی تعینات کر دیے گئے ہیں۔ تو اس وقت صورتحال جو ہے وہ کشیدہ ہے۔ آئندہ آنے والے 24 سے 48 گھنٹے اہم ہے، اس میں کچھ مزید ایکٹیویٹیز کی اطلاعات موصول ہو رہی ہیں۔ آپ اس بارے میں ناظرین کیا سوچتے ہیں؟ افغانستان کے خلاف کیا کارروائی کوئی ہونی چاہیے، یا پھر اب خاموشی کے علاوہ جو ہے اور آپشنز پر بھی غور کرنا چاہیے؟ کمنٹ سیکشن میں اپنی قیمتی رائے سے ضرور آگاہ کیجیے گا۔ اپنا بہت خیال رکھیے۔ اللہ نگہبان۔